ويشترط في أخذ نقائض الشرطيات الاتفاق في الجنس والنوع والمخالفة في الكيف، فنقيض المتصلة اللزومية الموجبة سالبة متصلة لزومية، ونقيض المنفصلة العنادية الموجبة سالبة منفصلة عنادية. نقائض کی بحث چل رہی ہے، اس سے پہلے انہوں نے آپ کو قضیہ حملیہ کے اندر تناقض کی شرطیں ذکر کر دیں. آپ قضیہ شرطیہ جو ہے اس میں تناقض کے لیے کیا شرطیں ہیں وہ ذکر کرنے لگے ہیں. تو مصنف فرماتے ہیں ویشترط فی اخذ نقائض الشرطیات، اور شرط لگائی جائے گی شرطیات کی نقیضوں کے پکڑنے میں، یعنی ان کے حاصل کرنے میں، ان کے بنانے میں. قضایا شرطیہ جو ہیں ان کی نقیضیں بنانے میں شرط ہوگی الاتفاق فی الجنس والنوع، جنس اور نوع میں اتفاق کا ہونا، والمخالفت فی الکیفی اور کیفیت میں مخالفت ہونا. بھئی قضیہ شرطیہ کی نقیض بنانے لگے ہیں تو جنس اور نوع میں اتفاق ہونا چاہیے، یعنی جو نقیض بنائیں اس کی بھی وہی جنس ہو جو پہلے کی جنس تھی، پہلے قضیہ کی، اور نوع بھی اس کی وہی ہونی چاہیے جو پہلے کی ہے، البتہ کیف میں مخالفت ہونی چاہیے. بھائی کیف یعنی ایک میں ایجاب ہے تو دوسرے میں کیا ہونا چاہیے؟ سلب، اور اگر پہلے میں سلب ہے تو دوسرے میں ایجاب ہونا چاہیے. بھائی اب یہ جنس اور نوع سے کیا مراد ہے؟ بھائی جنس اور نوع سے یاد رکھیے، آپ نے قضیہ شرطیہ کی قسمیں پڑھی تھیں کہ وہ دو قسم پر ہے، یا متصلہ ہوگا یا منفصلہ. پھر اس کے بعد پڑھا تھا یہ متصلہ جو ہے یہ دو قسم پر ہے، یا لزومیہ ہوگا یا اتفاقیہ. لزومیہ ہوگا یا اتفاقیہ. اسی طرح جو قضیہ منفصلہ ہے وہ دو قسم پر ہے، یا عنادیہ ہوگا یا اتفاقیہ. جنس سے مراد یہ جو اولاً پہلی دو قسمیں بنی وہ مراد ہیں بھائی، یعنی متصلہ اور منفصلہ ہونا. تو متصلہ اور منفصلہ ہونے میں جنس میں اتفاق ہونا چاہیے دونوں قضیوں کے اندر، یعنی ایک قضیہ شرطیہ متصلہ ہے تو نقیض بھی کیا ہونی چاہیے؟ قضیہ شرطیہ متصلہ. اور اگر ایک قضیہ شرطیہ منفصلہ ہے تو اس کی نقیض بھی کیا ہونی چاہیے؟ قضیہ شرطیہ منفصلہ ہی ہونی چاہیے جنس میں اتحاد ہو. اور نوع سے مراد آگے وہ جو متصلہ اور منفصلہ کی آگے قسمیں بتلائی تھیں بھائی، وہ نوع ہے، یعنی لزومیہ، عنادیہ، اتفاقیہ وغیرہ. تو ان میں بھی اتفاق ہونا چاہیے، یعنی اگر ایک قضیہ متصلہ لزومیہ ہے تو اس کی نقیض بھی کیا ہونی چاہیے؟ متصلہ لزومیہ. اگر ایک قضیہ متصلہ اتفاقیہ ہے تو اس کی نقیض بھی کیا ہونی چاہیے؟ متصلہ اتفاقیہ. اگر پہلا قضیہ منفصلہ عنادیہ ہے تو دوسرے کو بھی کیا ہونا چاہیے؟ نقیض کو بھی منفصلہ عنادیہ ہونا چاہیے. اور اگر پہلا قضیہ منفصلہ اتفاقیہ ہو تو دوسرے کو بھی کیا ہونا چاہیے؟ منفصلہ اتفاقیہ. بھائی البتہ کیفیت میں اختلاف ہونا چاہیے، جنس اور نوع کے اندر تو اتفاق ہو اور کیفیت میں اختلاف ہو. اور کیفیت کس چیز کا نام تھا؟ ایجاب اور سلب. اور نقیض میں تو آپ یہ پڑھ ہی چکے ہیں، ایک میں ایجاب ہو تو دوسرے میں ہمیشہ کیا ہونا چاہیے؟ سلب. اور اگر پہلے میں سلب ہے تو دوسرے میں ایجاب ہونا چاہیے. بھائی آسان سی بات ہے، آسان لفظ میں یوں کہو بھائی، جو پہلا قضیہ تھا بعینہ ہی وہی قضیہ، البتہ صرف اس میں نفی لے آؤ،
اس میں کیا لے آؤ؟ نفی لے آؤ بھائی، نفی لے آؤ. اگر وہ ایجاب تھا پہلے میں تو دوسرے میں نفی لے آؤ، اور اگر پہلے میں نفی تھی تو دوسرے میں ایجاب لے آؤ بھائی. بس تو کہتے ہیں یشترط فی اخذ نقائض الشرطیات الاتفاق فی الجنس والنوع والمخالفۃ فی الکیف، اور شرط ہے شرطیات کی نقیضوں کے حاصل کرنے میں اتفاق جنس اور نوع کے اندر اور مخالفت کیف میں. فنقیض المتصلۃ اللزومیہ الموجبہ، پس متصلہ لزومیہ موجبہ کی نقیض، سالبۃ متصلۃ لزومیہ، سالبہ متصلہ لزومیہ ہے. دیکھو پہلا متصلہ تھا نقیض بھی کیا ہے متصلہ، پہلا لزومیہ تھا نقیض بھی کیا ہے لزومیہ، البتہ کیف میں اختلاف ہے، پہلا موجبہ تھا تو دوسرا سالبہ ہے. ونقیض المنفصلۃ العنادیۃ الموجبۃ سالبۃ منفصلۃ عنادیۃ، اور منفصلہ عنادیہ موجبہ کی نقیض جو ہے وہ سالبہ منفصلہ عنادیہ ہے. دیکھو پہلا منفصلہ ہے تو نقیض بھی منفصلہ، پہلا عنادیہ ہے تو نقیض بھی عنادیہ، البتہ پہلا موجبہ ہے تو دوسرا سالبہ ہے. وہکذا، اور اسی طرح. فاذا قلت، پس جب آپ کہیں دائما کلما کان ابا فجدا، دائما کلما کان ابا فجدا، بھئی آپ پہلے پڑھ چکے ہیں کہ موضوع اور محمول کو جو ہے یہ الف، یہ یوں کہ حمزہ، با، جیم، دال وغیرہ ان حروف سے تعبیر کرتے ہیں اختصار کے لیے. کس لیے؟ اختصار کے لیے، اور نیز عموم بتانے کے لیے کہ ان کی جگہ کوئی بھی لفظ آپ لے آئیں جس سے قضیہ صادق بن جائے تو درست ہے بھائی، کوئی بھی چیز لا سکتے ہیں کوئی بھی لفظ ان کی جگہ پر. تو دیکھیے انہوں نے کیا بتلایا، دائمن کلما کان ابا فجدا، کان نقیضہ تو اس کی نقیض جو ہے لیس کلما کان ابا فجدا. تو پہلا کیا ہے، کلما کان ابا فجدا، یہ کون سا قضیہ ہے، شرطیہ متصلہ اور موجبہ ہے بھائی. لزومیہ اور اتفاقیہ کا تو پتہ جب آپ لے کر آئیں گے، لفظ لے کر آئیں گے موضوع محمول، پھر پتہ چلے گا بھائی کہ اتفاقیہ ہے یا جی مقدم اور تالی پورا آئے گا تو پھر ہی پتہ چلے گا کہ اتفاقیہ ہے یا لزومیہ ہے. البتہ اتنا تو پتہ ہے چل رہا ہے اس عبارت سے، ان لفظوں سے، کہ یہ متصلہ ہے اور پہلے میں سلب، حرف سلب نہیں ہے تو موجبہ ہے، اور دوسرا بھی متصلہ ہے اور سالبہ ہے لیس کلما. اس کی جگہ لگائیں بھائی کوئی موضوع محمول لے کر آئیں، کلما کانت الشمس طالعۃ فالنہار موجود، کلما کانت الشمس طالعۃ، سورج جب بھی طلوع ہو، فالنہار موجود تو دن موجود ہوگا. تو نقیض ہو، اس کی نقیض جو ہے لیس کلما کانت الشمس طالعۃ فالنہار موجود، ایسا نہیں ہے کہ جب بھی سورج طلوع ہو تو دن موجود ہو. تو دیکھیے ان میں تناقض ہے، ایک صادق ہے تو دوسرا کاذب ہے. وَإِذَا قُلْتَ، اور جب آپ کہیں دائماً اِمَّا أَن يَكُونَ هَذَا الْعَدَدُ زَوْجًا أَوْ فَرْدًا، کہ ہمیشہ یہ جو عدد ہے یہ یا تو زوج ہوگا یا فرد، یہ قضیہ منفصلہ کی مثال آ گئی بھائی. فَنَقِيضُهُ تو اس کی نقیض جو ہے لَيْسَ دَائِمًا اِمَّا أَن يَكُونَ هَذَا الْعَدَدُ زَوْجًا أَوْ فَرْدًا، ہمیں ایسا نہیں ہے کہ ہمیشہ یہ عدد یا تو زوج ہو یا فرد ہو. تو ان میں سے ایک دیکھیے پہلا صادق ہے دوسرا کاذب ہے. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی بھائی جی. اب تناقض کی بحث مکمل ہوئی، آگے اب عقد کی بحث بیان کرنے لگے ہیں. فصل، العقد المستوی يقال له العقد المستقيم ايضا وهو عباره عن جعل الجزء الاول من القضيه ثانيا
والجزء الثاني اولا مع بقاء الصدق والكيف. فصل اي هذا فصل، یہ فصل ہے. العكس المستوي، عكس مستوي جو ہے. ويقال له العكس المستقيم ايضا، اور اس کو عكس مستقيم بھی کہتے ہیں. وهو عبارة، اور وہ عبارت ہے. عن جعل الجزء الاول من القضية ثانيا، قضیے کے پہلے جزء کو دوسرا بنا دینا. والجزء الثانی اولا، اور دوسرے جزء کو پہلا بنا دینا. مع بقاء الصدق والکیف، ساتھ صدق اور کیف کی بقا کے ساتھ. بھئی دیکھیے، عکس بیاس مستوی اس کو کہتے ہیں. آپ نے پڑھا تھا قضیہ حملیہ جو ہے اس کے دو جزء ہوتے ہیں، پہلے کو موضوع کہتے ہیں اور دوسرے کو محمول. اور اسی طرح قضیہ شرطیہ جو ہے اس کے بھی کتنے جز ہوتے ہیں؟ دو جز ہوتے ہیں، پہلے کو مقدم اور دوسرے کو تالی کہتے ہیں. بھائی تو قضیہ شرطیہ کے دو جز ہوتے ہیں، پہلے کو مقدم اور دوسرے کو تالی کہتے ہیں. بھائی تو عکس مستوی، بھائی عکس مستوی اس چیز کا نام ہے کہ موضوع کو محمول بنا دیا جائے اور محمول کو موضوع بنا دیا جائے، یا اسی طرح قضیہ شرطیہ کے اندر مقدم کو تالی بنا دیا جائے اور تالی کو مقدم بنا لیا جائے. بھائی آسان سی بات ہے. اور اس کو عکس مستوی کہتے ہیں. مستوی کا معنی سیدھا، مستقیم کا معنی بھی سیدھا. اس کو آپ سے مستوی یا آپ سے مستقیم کہتے ہیں کیونکہ اس کا طریقہ آسان ہے، سیدھا سادہ ہے. بھائی موضوع کو محمول بنایا اور محمول کو موضوع بنا دیا، دونوں کی جگہ بدل دی، دونوں کی جگہ. تو اس لیے اس کو آپ سے مستوی کہتے ہیں کیونکہ یہ آسان ہے، سیدھا ہے، اس میں کوئی ٹیڑھا پن نہیں. جبکہ اس کے مقابلے میں آگے ایک عکس نقیز آئے گا. بھائی عکس نقیز کے اندر یہ نہیں کہ موضوع کو محمول کی جگہ لے آئیں بس، بلکہ وہاں پہلے نقیز تیار کرنا پڑتی ہے. بھائی تو یہ چونکہ سیدھا سادہ ہے، آسان ہے، اس لیے اس کو کیا کہتے ہیں؟ عکس مستوی بھی کہتے ہیں اور عکس مستقیم بھی. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی؟ عکس مستوی کسے کہتے ہیں؟ کہ موضوع کو محمول بنا دیں اور محمول کو موضوع بنا دیا جائے، اور ساتھ صدق اور کیف کی بقا ہو. یعنی پہلا اگر صادق ہے تو دوسرے کو بھی کیا ہونا چاہیے؟ صادق. صرف صدق کی بات کر رہا ہوں، کذب کی بات نہیں. پہلا صادق ہے تو دوسرا بھی کیا ہونا چاہیے؟ صادق ہونا چاہیے. اور کیف میں بھی بقا ہو، پہلے میں ایجاب ہے تو دوسرے میں بھی ایجاب، اور پہلے میں اگر سلب ہے تو دوسرے میں بھی کیا ہونا چاہیے؟ سلب ہونا چاہیے. بھائی یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی؟ بھائی تو کہتے ہیں العکس المستوی یقال له العکس المستقیم ایضا، عکس مستوی جو ہے اسے عکس مستقیم بھی کہتے ہیں. وہ عبارت عن جعل الجزء الاول، اور وہ عبارت ہے عن جعل الجزء الاول، بنانا پہلے جز کو، من القضیت قضیہ میں سے پہلے جز کو بنانا، ثانیا دوسرا، والجز الثانی اولا اور دوسرے جز کو پہلا، یعنی محمول کو موضوع بنانا. مع بقاء الصدق والکیفی، ساتھ صدق اور کیفیت کے بقا کے. فالسالبت الکلیت تنعکس کنفسہا، بس طالب کلیہ جو ہے تن عاکس، وہ منعکس ہوتا ہے، کا نفسہا اپنے جیسے کی طرح، اپنے جیسے کی طرح ہی منعکس ہوتا ہے. یعنی طالب کلیہ کا عکس اپنے جیسا ہی آتا ہے، طالب کلیہ کا عکس اپنے جیسا ہی آتا ہے. یعنی یہ طالب کلیہ ہے تو عکس بھی کیا آئے گا؟ طالب کلیہ ہی آئے گا. کا قولی کا، جیسا کہ آپ کا قول، لا شیء من الانسان بحجر. اس میں پھر یاد رکھیے یہ جو پہلا قضیہ ہوگا جس سے آگے ہم نے عکس بنانا ہے، اس پہلے کو اصل کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ اصل.
اور پھر آگے اس کا کیا آئے گا؟ عکس آئے گا بھائی، جس میں آپ موضوع اور محمول کی جگہ بدل دیں گے. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی؟ آگ سے مستوی میں کیا کیا جاتا ہے؟ موضوع کو محمول بنا دیتے ہیں، یعنی پہلے جز کو دوسرا اور دوسرے جز کو پہلا، یعنی محمول کو موضوع بنا دیا جاتا ہے. اور شرط کیا ہے اس کے اندر؟ اگر پہلا صادق ہے تو دوسرا بھی صادق ہونا چاہیے، صادق ہونا چاہیے. اور پہلے میں ایجاب ہے تو دوسرے میں بھی ایجاب، اور اگر پہلے میں سلب ہے تو دوسرے میں بھی سلب ہونا چاہیے. صدق کی بات کی، کذب کی بات نہیں کی. وجہ اس کی یہ کہ اگر اصل کاذب ہو، اصل قضیہ کیا ہو؟ کاذب ہو، تو اس کا عکس، اس کا کاذب ہونا ضروری نہیں. اگر اصل قضیہ کاذب ہو تو اس کے عکس کا کاذب ہونا ضروری نہیں. جیسے آپ کہتے ہیں کل حیوان انسان، ہر حیوان انسان ہے، صادق ہے کاذب ہے؟ ہر حیوان انسان ہے، کاذب ہے بھائی. حالانکہ حیوان میں تو گائے بھی آ گئی، بھینس بھی آ گئی، بکری بھی آ گئی، گدھا بھی آ گیا، گھوڑا بھی آ گیا، یہ تو انسان نہیں ہے. اور قضیے میں تو کیا بتلایا گیا؟ کل حیوان انسان، تو یہ کاذب ہے، کاذب. اب اس کی ذرا اس کا عکس تیار کریں بھائی. موضوع کیا ہے یہاں پر؟ کل حیوان انسان، حیوان موضوع، اور محمول کیا ہے؟ انسان. تو دونوں کی جگہ بدل دیں، کل انسان حیوان. تو دیکھیے پہلے میں ایجاب تھا تو دوسرے میں بھی کیا ہے؟ ایجاب ہی ہے. تو کل حیوان انسان یہ تھا کاذب، اور کل انسان حیوان یہ صادق ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو اسے صرف انہوں نے کتاب میں صدق کی بات کی کہ صدق میں بقا ہونی چاہیے اور کیف میں. تو کہتے ہیں فالطالبۃ الکلیۃ تنعکس کنفسہا، پس طالب کلیہ جو ہے وہ منعکس ہوتا ہے، یعنی اس کا عکس آتا ہے، کنفسہا اپنی ہی ذات کی طرح، یعنی طالب کلیہ ہی. کقولک، جیسے کہ آپ کا قول، لا شیء من الانسان بحجر، لا شیء، دیکھو طالبہ ہے، اور لا شیء من الانسان بحجر، یہ لاش ہے، یہ سور تھا کلیہ کا یا جزیہ کا؟ یہ کلیہ کا سور ہے، تو یہ سالبہ کلیہ ہوا. لا شیء من الانسان بحجر، کوئی بھی انسان حجر نہیں ہے، کوئی بھی انسان حجر نہیں. صادق ہے کاذب ہے؟ صادق ہے بھائی. ینعکس، یہ منعکس ہوتا ہے، الى قولک، آپ کے قول، اس قول کی طرف، لا شیء من الحجر بانسان، کوئی بھی پتھر انسان نہیں ہے. پہلے میں کیا تھا؟ کوئی بھی انسان پتھر نہیں ہے. اب ہے کوئی بھی پتھر انسان نہیں. پہلے میں انسان موضوع تھا اور حجر محمول. جو عقص تیار کیا اس میں حجر کو موضوع بنا دیا اور انسان کو محمول بنا دیا، اور وہ سالبہ کلیہ تھا، تو یہ بھی کیا آیا؟ سالبہ کلیہ ہی آیا بھائی. تو کہتے ہیں کہ سالبہ کلیہ کا حق جو ہے وہ سالبہ کلیہ ہی آتا ہے، جیسے کہ آپ کے قول لا شیء من الانسان بحجر، اس کا حق جو ہے وہ آپ کا یہ قول ہے، لا شیء من الحجر بانسان بدلیل الخلف، کس دلیل کی وجہ سے؟ دلیل خلف کی وجہ سے، دلیل خلف کی وجہ سے. دلیل خلف آگے یہ بھی بیان کریں گے. یاد رکھیے دلیل خلف اس کو کہتے ہیں کہ آپ ایک دعویٰ کرتے ہیں اور فریق مخالف یعنی مقابل جو ہے وہ اس کو تسلیم نہیں کرتا. آپ کیا کرتے ہیں؟ آپ نے ایک دعویٰ کیا، جیسے یہاں پر آپ نے دعویٰ کیا کہ سالبہ کلیہ کا عکس کیا آئے گا؟ سالبہ کلیہ ہی آئے گا.
دعویٰ کیا کیا آپ نے کہ سالبہ کلیہ کا عقد سالبہ کلیہ ہی آئے گا، یہ آپ کا دعویٰ ہے، اس کے لیے دلیل چاہیے، تو اس کی دلیل دلیل خلف ذکر کرتے ہیں۔ دلیل خلف کسے کہتے ہیں؟ کہ اے فریق مخالف، اگر آپ ہمارے اس دعوے کو نہیں مانتے، دعویٰ کیا تھا کہ سالبہ کلیہ کا عقد سالبہ کلیہ آتا ہے، تو اگر آپ اس سالبہ کلیہ کا عقد سالبہ کلیہ کو نہیں مانتے تو پھر اس کی نقیض کو ماننا پڑے گا کہ اس کا عقد کیا ہے، اس کی نقیض ابھی گزرا بھائی، تناقض کی بحث ابھی گزری، دیکھو وہ اب یہاں پر کام آئے گی۔ تو وہ اسی ترتیب سے کتاب کو چلا رہے ہیں کہ ہر بحث میں جس جس چیز کی ضرورت پیش آتی ہے اس کو پہلے سمجھا دیتے ہیں بھائی۔ تو عقد کی بحث کے اندر چونکہ دیکھو دلیل خلف کا بھی ذکر آ رہا تھا، آگے اسی طرح اور جگہوں پر بھی ضرورت آئے گی، تو پہلے تناقض آپ کو اچھی طرح سمجھا دیا۔ تو اس کی دلیل کیا ہے بھائی؟ دلیل خلف۔ تو دلیل خلف اس کو کہتے ہیں کہ آپ کو ہمارا دعویٰ ماننا پڑے گا، اگر دعویٰ نہیں مانتے تو پھر اس کی نقیض ماننا پڑے گی، کیونکہ ارتفاع نقیضین تو نہیں ہو سکتا، ارتفاع نقیضین تو مثلا آپ کہتے ہیں ہاں یہ چیز انسان ہے، یہ چیز انسان ہے، نقیض اس کی کیا آئے گی؟ یہ چیز انسان نہیں ہے، تو دونوں نہیں اٹھ سکتے، یا تو یہ انسان ہے یا انسان نہیں ہے، دونوں میں سے ایک ضرور صادق آئے گا بھائی، ارتفاع نقیضین تو نہیں ہو۔ میں نے پہلے بیان کیا تھا کہ ایک ضدین ہوتی ہیں اور ایک نقیضین، ضدین بھی ایک دوسرے کے مخالف، نقیضین بھی ایک دوسرے کے مخالف، لیکن ضدین کا اٹھنا ممکن ہوتا، ضدین کا اٹھنا ممکن ہے کہ دونوں ہی صادق نہ آئیں، لیکن نقیضین دونوں کا ارتفاع جائز نہیں کہ دونوں ہی صادق نہ آئیں۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ جیسے میں نے مثال ذکر کی تھی، آپ کہتے ہیں یہ چیز سفید ہے، دوسرا کہتا ہے یہ چیز سیاہ ہے کالی ہے، سفید اور کالی، سفید اور سیاہ ہونا یہ دوسرے کی ضد ہے مولانا، نقیض نہیں، کیونکہ ہو سکتا ہے وہ چیز نہ سفید ہو نہ سیاہ ہو بلکہ سرخ ہو یا نیلے رنگ کی ہو، تو یہ ضدین ہے سفید اور سیاہ، جبکہ نقیضین ان میں دونوں کا اٹھنا ممکن نہیں ہوتا۔ جیسے آپ کہتے ہیں یہ شے یا تو انسان ہے یا یہ شے لا انسان ہے، یہ شے یا تو انسان ہے یا، تو دیکھیے یہ شے انسان ہے، یا تو یہ صادق آئے گا یا یہ صادق آئے گا، یہ شے لا انسان ہے، یہ نہیں ہو سکتا نہ انسان ہو اور نہ لا انسان ہو، کیونکہ ارتفاع نقیضین دونوں نقیضوں کا اٹھ جانا یعنی ایک بھی صادق نہ آئے، ایسا کبھی نہیں ہو سکتا۔ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو دلیل خلف کی بات چل رہی تھی، دلیل خلف اسے کہتے ہیں کہ آپ فریق مقابل کو کہتے ہیں بھائی، سمجھ میں، یہ مناظروں وغیرہ میں ضرورت پیش آتی ہے یا اور بحثوں کے اندر بھائی کسی سے بحث ہو رہی ہے کہ اگر آپ کو ہمارا یہ دعویٰ ماننا پڑے گا، اگر آپ ہمارا یہ دعویٰ نہیں مانتے تو اس دعوے کی نقیض کو ماننا پڑے گا، کیوں؟ یا تو اسی کو ماننا پڑے گا یا اس کی نقیض، کیونکہ ارتفاع نقیضین تو نہیں ہو سکتا، ایک تو ضرور صادق آئے گا، یا یہی بات صادق آئے گی یا اس کی نقیض صادق آئے گی بھائی۔ اور اگر آپ اس کی نقیض کو مان لیتے ہیں تو اس صورت میں ایک محال چیز لازم آئے گی۔ اگر آپ کیا مان لیتے ہیں، اگر ہمارا دعویٰ آپ نہیں مانتے تو آپ کو اس دعوے کی نقیض کو ماننا پڑے گا، اور نقیض کو ماننے کی صورت میں ایک محال چیز لازم آتی ہے۔ کیا لازم آتی ہے؟ محال کسے کہتے ہیں؟ ناممکن، جو ممکن ہی نہیں ہے۔ تو نقیض ماننے کی صورت میں ایک ناممکن بات کا ماننا لازم آئے گا بھائی، ناممکن، ایک محال چیز کا۔ اور معلوم ہوا نقیض کو ماننے کی صورت میں ایک محال چیز لازم آ رہی ہے، اور محال تو چیز تو ہو نہیں سکتی، کوئی محال تو کوئی چیز ہو نہیں سکتی کہ ایسی چیز ثابت ہو جائے جو محال ہے محال، اور وہ اس کو ماننا پڑ رہا ہے۔ تو معلوم ہوا کہ اس کی نقیض ماننے کی صورت میں ایک باطل چیز کو ماننا پڑے گا بھائی،
کیا کس کو ماننا پڑے گا؟ جو باطل ہے ممکن ہی نہیں ہے اس کو ماننا پڑے گا. اور مسلمہ ضابطہ ہے جو چیز مستلزی میں محال ہو وہ خود محال ہوتی ہے, یا جو چیز مستلزی میں باطل ہو وہ خود باطل ہوتی ہے. جس سے کوئی ناممکن چیز لازم آئے وہ خود ناممکن ہے, وہ خود محال ہے. یا جس سے کوئی باطل چیز لازم آ رہی ہے وہ خود کیا ہے؟ دعویٰ ہی باطل ہے. تو یہ ہے دلیل خلف بیری. معلوم ہوا ہمارا دعویٰ ثابت ہو گیا, ہمارا دعویٰ کیا ہوا؟ ثابت ہو گیا. دوبارہ سنیں بھائی دلیل خلف. دلیل خلف اس کو کہتے ہیں فریق مخالف کو کہا جائے, مقابل کو کہا جائے, اگر آپ ہمارا دعویٰ نہیں مانتے تو آپ کو اس دعوے کی نقیض کو ماننا پڑے گا, کیونکہ ارتفاع نقیزین تو ہو ہی نہیں سکتا. اس بات کو یا اس کی نقیض کو ان دو میں سے ایک کو ضرور ماننا پڑے گا, اور آپ ہماری اس دعوے کو تو تسلیم نہیں کر رہے, تو کس کو ماننا پڑے گا؟ اس کی نقیض کو ماننا پڑے گا. اور نقیض ماننے کی صورت میں ایک محال چیز لازم آتی ہے, اور ضابطہ ہے کہ محال کو جو مستلزم ہو وہ خود کیا ہوتا ہے؟ محال. یا یوں کہو باطل کو جو مستلزم ہوتا ہے وہ خود کیا ہوتا ہے؟ وہ چیز جس کے ساتھ باطل لازم ہو وہ خود باطل ہے بھائی. تو لہذا نقیض ماننے کی صورت میں ایک باطل چیز لازم آتی ہے, اور جس چیز سے باطل لازم آئے وہ خود کیا ہوتی ہے؟ باطل. معلوم ہوا اس چیز کی نقیض کو نہیں مانا جا سکتا, ورنہ کیا لازم آتا ہے؟ باطل. تو اس کی نقیض کو ماننا بھی کیا ہو گیا؟ باطل ہو گیا. اور جب نقیض کا ماننا باطل ہوا تو معلوم ہوا ہمارے دعویٰ سچا ہو گیا. نقیض تو نہیں مان سکتے, تو لازمی بات ہے پھر کس کو ماننا پڑے گا؟ ہمارے اس دعوے کو ماننا پڑے گا, کیونکہ ارتفاع نقیض ہیں تو نہیں ہو سکتا. بات سمجھ بھی آئی کہ نہیں آئی بھائی؟ دیکھیے کتاب پر. دعویٰ کیا ہے ہمارا؟ کہ سالبہ کلیہ کا عکس سالبہ کلیہ آتا ہے. دعویٰ ہمارا یہ کہ سالبہ کلیہ کا عکس سالبہ کلیہ ہی آتا ہے. اور دلیل اس کی دلیل خلف ہے بھائی, کہ اگر آپ سالبہ کلیہ کو سالبہ کلیہ کا عکس نہیں مانتے تو پھر سالبہ کلیہ کی نقیض کو اس کا عکس ماننا پڑے گا, اور اس کی نقیض کو عکس مانیں گے تو اس سے ایک امر محال لازم آئے گا, اور جو چیز مستلزم محال ہو وہ خود محال ہوتی ہے. یا یوں کہیں جو چیز مستلزم باطل ہو وہ خود کیا ہوتی ہے؟ باطل. اور یہ تو معلوم ہوا اس کی نقیض کو عکس ماننا وہ باطل ہوا. جب اس کی نقیض کو عکس ماننا باطل ہوا تو ہمارا دعویٰ ثابت ہو گیا, کیونکہ جب نقیض نہیں ہو سکتی تو یہ اصل ہی ہوگا, کیونکہ ارتفاع نقیضین تو ممکن نہیں. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ چلیے بس بھائی, باقی پھر کل پڑھیں گے انشاءاللہ. چلیے, ہذا هو المرام, واللہ اعلم بحقیقت الکلام.